حضرت خواجہ کڑک شاہ ابدال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ مرید ہیں حضرت شیخ اسماعیل قریشی سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے، اور حضرت شیخ اسماعیل قریشی سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مرید و خلیفہ ہیں حضرت شیخ بہاء الدین زکریہ ملتانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے۔ سلسلہ سہروردیہ کہاں تک پہنچتا ہے، آگے آپ حضرات سماعت کریں۔ سلسلہ سہروردیہ کی نسبت آپ کے شیخ کامل، شیخ الشیوخ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے مرشد حضرت ابو النجیب عبد القاہر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ سے ہے۔ اگرچہ یہ قصبہ، ایک قصبے کا نام ہے قصبہ سہرورد، لیکن ان رجال عظیم اور صلحاء امت کی وجہ سے یہ سلسلہ شیخ نجیب الدین اور حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے یہ سہروردی سلسلہ کہلایا۔ حضرت غوث العالمین بہاء الدین زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کی بیعت ہے حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی سے، ان کی بیعت ہے حضرت شیخ عبد القاہر ابو النجیب سہروردی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور اسی طریقے سے یہ سلسلہ حضرت جنید بغدادی، حضرت سری سکتی، حضرت معروف کرخی، حضرت اسود احمد دینوری اور جی ٹھیک ہے اوپر سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا تک پہنچتا ہے۔